کے ساتھ میں قاضی میں بکنے کے لیے ننگے پیر دوڑ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں وشوامتر آواز لگا رہے ہیں بڑے ہر ایک ایسی یہاں سے بہت دور ہے کب تک پہنچے گے بڑے تینوں پرانی دوڑ رہے ہیں بھاگتے بھاگتے جب بہت دور نکل گئے تو پیاس کے کارن روہتاس زمین پر گر پڑا اور جب پیاس کے کارن روہتاس زمین پر گر پڑا رانی تارا نے بھاگ کر کے اپنے بچوں کو گود اٹھایا بیٹا کیا ہوا کیا ہوا भक्त जनों तारा ने अपने बच्चे तारा बोली है बेटा रोहितास तारा बोली है बेटा रोहितास Okay.
بچے کو بہت اٹھا ہوا ہمارے ساتھ جب تک برہمن کا قرض ادا نہیں ہو جاتا ہم پانی دیکھیں گے بھی نہیں خوش ہو جاؤ خوش ہو جاؤ